ایکشن ٹی وی لائیو سبسکرائب کریں, بیل آئیکن کو دبائیے تازہ ترین ویڈیو اور ہر خبر سے باخبر رہنے کے لیے. نہ تو ہم نے بھینسیں بیچی الحمدللہ, نہ ہم نے گاڑیاں بیچی. وہ گاڑیاں کسی کا بھی کسی کی بھی نہیں ہیں, وہ حکومت پاکستان کی ملکیت ہیں, وہ کسی کے گھر کا اثاثہ نہیں ہے. اگر کوئی اتنا پاکستان کا ہمدرد تھا تو 300 کنال کا بنی گالا بیچ دیتا اور ان روڈوں پر چلتا ہے جس پہ عام عوام چلتی ہے. آپ نے تو عام عوام کے ساتھ چلنا بھی پسند نہیں کیا مسٹر اسپیکر, آپ تو ہیلی کاپٹر میں اڑتے پھرتے ہیں اور وہ بھی مانگے گا. الحمدللہ اگر ہمارا پرانا ہیلی کاپٹر ہے جس پہ ہم کام کرتے ہیں تو وہ ہمارا ہے, سندھ گورنمنٹ کا ہے, اور ہم بڑے فخر سے کہتے ہیں کہ ہاں ہم اس ہیلی کاپٹر پہ کام کرتے ہیں. مجھے پتا ہے میں حاجی مولا کی گولیاں بھیجوں گی, سب کے پیٹ میں بہت تکلیف ہوگی کیونکہ یہاں ہم نے بولنا شروع کیا ہے. ذرا سا صبر مسٹر اسپیکر, ذرا سا صبر. دوسری بات مسٹر اسپیکر, میں مذمت کروں گی اپنے بھائی کے ان لفظوں کی جو بہت سوٹ بوٹ میں تو بیٹھے ہوئے ہیں, بظاہر بہت صاف ستھرے ہیں لیکن اندر کا جو انسان ہے وہ بولتا ہے. ہم پہ پاکستان پیپلز پارٹی پہ الزام لگایا جاتا ہے وڈیرا شاہی کا, وڈیرا شاہی کا. آج میں نے وہ جملہ وہاں سے سنا کہ مسٹر اسپیکر آپ لوگوں کو بٹھا دیں ورنہ میں بٹھا سکتا ہوں لوگوں کو. میرے بھائی آپ کو بٹھائیں گے, یہاں تو لوگوں کو لٹایا بھی جاتا رہا ہے کہ بیٹھ جاؤ ورنہ لٹا دیا جائے گا. ایک جملہ اور آیا یہاں سے کہ جی ہم نے شہد کی اور زیتون کی نہریں بہا دی. بہت معذرت میرے بھائی, ہم نے خون کی نہریں نہیں بہائیں. ایک وزیر کے مرنے پر, ایک ایم پی اے کے مرنے پر 95 لوگوں کو ہم نے نہیں مارا. ہم نے بلدیا ٹاؤن فیکٹری میں 250 سے زیادہ لوگوں کو زندہ نہیں جلایا. ہم نے 12 مئی کو لوگوں کو گولیوں سے نہیں بھونا. الحمدللہ ہم نے شہد کی اور زیتون کی نہریں بہائی ہیں اور ہم بہاتے رہیں گے کیونکہ ہمارا کام ہے عوام کو سہولتیں پہنچانا. ہیلتھ کا محکمہ بہت دن کسی ایک شخص کے پاس رہا تھا اور وہ ہم میں سے نہیں تھا, وہ میرے سیدھے ہاتھ میں بیٹھی ہوئی بینچوں میں سے تھا. کہاں گیا وہ ہیلتھ جو آج کہہ رہے ہیں کہ تھرپارکر میں بچے مر گئے؟ مسٹر اسپیکر اگر تھرپارکر میں بچے مر گئے تو 40 ٹن گندم افغانستان کس خوشی میں دیا گیا؟ کسی کے باپ کا مال تھا, حکومت سندھ کا مال تھا وہ. اگر یہاں پر قحط پڑ رہا ہے, اگر یہاں پر لوگ بھوکے مر رہے ہیں, اگر یہاں پر لوگ خودکشی کر رہے ہیں تو افغانستان میں کون سا سیلاب آ گیا تھا, کون سا زلزلہ آ گیا تھا جو 40,000 ٹن گندم اپنے باپ کا مال سمجھ کے بھیج دی گئی.